نزلہ ہے، فلو کی کیفیت ہے، چھینک آ رہی ہے، کھانسی ہے، تھوڑا سا فیور ہے، ٹیمپریچر ہے اور گلا خراب ہے، یہ تمام علامات ہیں، تو ضروری ہے کہ وہ گھر میں رہے، باہر نہ نکلے، لوگوں کے ساتھ کانٹیکٹ نہ کرے اور کسی کے ساتھ مصافحہ اس اثنا میں کوئی بھی نہ کرے، مصافحہ کو معطل کر دیں، مل بیٹھنے کے عمل کو معطل کر دیں، اسے لائٹلی نہ لیں، ڈریں بھی نہیں مگر اسے نظر انداز نہ کریں، تدبیر اور احتیاط کو نظر انداز کرنے کا نام توکل نہیں ہے۔